اللہم طہر قلوبنا من النفاق، اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک کر دے. اللہم ربنا لا تجعلنا من المنافقین، اے اللہ ہمیں منافقوں میں شامل نہ کیجو. اللہم وفقنا ان نجاہد فی سبیلک باموالنا وانفسنا، اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ تیری راہ میں جہاد کریں اور اس میں اپنے مال اور جانیں کھپائیں اور خرچ کریں. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک، اور اے اللہ ہمیں اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا فرما. اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث و کانو، اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے نبی کے دین کی خدمت کر رہا ہو، وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. وجعلنا منہم، اور اے اللہ ہمیں بھی ان کے ساتھ شامل ہونے کی توفیق عطا فرما. وخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث و کانو، اے اللہ ہر اس شخص کو ذلیل اور رسوا کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روگردانی کر رہا ہو، ہاں وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. ولا تجعلنا معهم، اے اللہ ہمیں ان کے ساتھ شامل نہ ہونے دیجو، ہمیں اپنی پناہ میں لے لیجو، ہم کہیں ان کے دھوکے میں آ کر ان کے ساتھ شامل نہ ہو. اللہم اغفر لآبائنا وامہاتنا ولجميع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.